नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज की इस वीडियो में एक इंतहाई मुख्तसर बताने वाला हूँ। एक अमल बहुत ज़्यादा मुख्तसर है, छोटी सी दुआ है, वो आप लोगों ने सिर्फ एक ही मरतबा पढ़नी है और एक मरतबा पढ़ने का फ़ायदा क्या होगा, मुकम्मल तरीक़ाकार में आप लोगों को बताने वाला हूँ। आप लोगों ने वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि मैं आप सब भाइयों और बहनों को अच्छी तरह समझा सकूँ। मेरे भाइयों, एक मेरी बहन थी यूके से, उसने राबिता किया तो उसका कि उनके 5 बच्चे थे। अब मैं अल्लाह और रसूल का वास्ता तुम सबको देने जा रहा हूँ और हाथ जोड़कर आप सबको ये बात बताने जा रहा हूँ। आप अपने बच्चों पर तालीम हासिल करते हैं, इंतहाई आप खर्च करते हैं उन पर, आप लाखों करोड़ उन पर खर्च करते हैं ताकि कल ये कुछ न कुछ कमाए और हमें बैठ के खिलाए। फिर क्या बनता है कि आप लोगों को पैसा भी होता है, पैसे के नशे में, पैसे के चक्कर में, लोगों को दिखाने के चक्कर में आप खुद भी बाहर जाते हैं और बच्चों को भी बाहर लेके जाते हैं। एक मेरी बहन ने राबिता किया तो ये मैं जज्बाती होकर आप लोगों के साथ ये शेयर कर रहा हूँ और ये बता रहा हूँ। हुआ क्या मेरे भाई के, जब उधर गए तो उधर जाने के बाद यूनिवर्सिटी में दाखिला करवाया, घर भी उनको दिया, बहुत ज़्यादा सहूलियात उनको वहाँ पर नौकर मिले। वहाँ पर कोई जाकर मजदूरी करता है तो वो अमीर बनता है, जब वहाँ पर जाकर किसी का नौकर लग जाए तो फिर मेरे भाई उसका क्या मकाम होगा, उसके पास कितना पैसा होगा। लेकिन हर चीज़ पैसा नहीं है, तुम लोग बस इसी चक्कर में हो कि पैसा आ जाएगा तो दुनिया और आखिरत की नियामतें आ जाएगी। हाँ, पैसा अगर आ गया और आपने अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते में ख़र्च किया, गरीबों पर ख़र्च किया, अपने आप पर खूब ख़र्च किया, तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया में भी फ़ायदा होगा, आखिरत में भी फ़ायदा होगा। तो उनके 5 बच्चे थे और 5 के 5 इतनी बद अखलाक और इतनी बद किरदार कि मैं बयान कर ही नहीं सकता हूँ। यहाँ पर खुदा की कसम मुझे मेरे मुंह पे वो अल्फाज नहीं आ रहे जो उन बहन ने मुझे कहा कि मेरे साथ जो बच्चे कर रहे हैं। अब कौन बदबख्त इस तरह होगा कि अपने माँ की पिटाई करेगा और यही कहेगा कि बोलो कि फ़लान के साथ तुमने गलत काम किया या नहीं किया। अब इससे बढ़कर, इससे पहले कि उनको मार पड़ती, उससे तो मौत अच्छा था, मौत बेहतर था। तो उन माँ बाप की भी मैं सबसे पहले उनको गुनाहगार समझता हूँ कि तुम लोगों ने दुनिया की तालीम तो इतनी दिलवाई कि अरबपति बन गए, अरबपति, करोड़पति, लखपति भी नहीं, अरबपति। लेकिन इतनी भी आखिरत की तालीम नहीं दिलवाई ताकि तुम लोगों का ख्याल रख सके, तुम लोगों का जो अल्लाह जल्ल शानहू ने हुकूक बताए हैं, बयान किए, अल्लाह के महबूब ने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुकूक बयान किए हैं, कुछ ना कुछ अगर आखिरत का तालीम देता तो आप लोगों के पाँव पर बैठकर पाँव को दबाता और आपकी खिदमत करता। आप उनसे डरते हैं, उनसे मार खाते हैं। यार, ये बात सुन कर ना मैं आप लोगों को हल्फन का सम उठाता हूँ। अब नमाज जुम्मा से आकर ये वीडियो बना रहा हूँ कि 2 दिन मैंने खाना नहीं खाया, 2 दिन पानी, सिर्फ पानी और चाय। तो मेरे भाई क्यों इस तरह करते हो? वीडियो में 2 चीज़ें हैं, एक अमल है, वो अमल यहाँ से आप लोगों को पता लग जाएगा कि कितना पावरफुल है, कितना मजबूत है और कितना ही मुजर्रब है। और दूसरी बात यह मेरे भाई कि दुनिया की जितनी मर्जी तालीम ख़ुद हासिल करो, बच्चों को दो, आला से आला अफसर बनाओ, पायलट बनाओ, डॉक्टर बनाओ, प्रोफेसर बनाओ, जो मर्जी बनाओ, लेकिन ये हाथ देखो, खुदा की कसम आप लोगों का हमदर्द हूँ, आप लोगों का बहुत ज़्यादा हमदर्द हूँ कि साथ साथ में आखिरत का भी तालीम दिलवाओ। आखिरत का भी कम अज़ कम इतना तो हो कि कुरान मजीद हमसे क्या कह रहा है, अल्लाह हमसे क्या मुतालिबा कर रहा है। जो 24 घंटे आप लोगों का ज़िंदगी है,
وہ اللہ جل شانہ کے احکامات اور محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے ان کے اندر تو ہو میرے بھائی۔ دنیا میں آپ جتنا مرضی امیر ہو، ارب پتی، کروڑ پتی، جتنا مرضی آپ کے پاس پیسے ہو، اس سے ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اللہ آپ کو اور دے، لیکن کم از کم میرے بھائی آخرت کی طرف تو ان کو لگاؤ، تھوڑا بہت آخرت کا تعلیم تو دو، اتنا تو دو کہ ماں باپ کا عزت اور قدر کر سکے۔ تو بہن نے رابطہ کیا کہ میں ابھی چارپائی پر ہوں اور کم از کم 8-9 دن ہو گئے ہیں کہ وہ ہمیں نہ کھلاتے ہیں نہ پلاتے ہیں، اور سب کچھ ہمارے بچوں کے اختیار میں ہے۔ اور بچہ اگر 5 بچے ہیں تو 5 بچوں میں ایک بچہ ایسا نہیں ہے کہ ماں باپ پر رحم کا ہے۔ تو میں نے کہا تمہارا شوہر، کہتے وہ مر گیا ہے، اور میں نے اپنے جائیداد بیچی، میں نے اپنا سب کچھ بیچ کر یہاں پر ہم شفٹ ہوں گے تاکہ ہم کامیاب ہو جائیں۔ کس چیز کا کامیابی؟ پیسوں کا کامیابی۔ تو ہر چیز پیسوں میں اللہ نے تو نہیں رکھی ہے نا میرے بھائی۔ آپ کھانا کھاتے ہو تو جسم کو طاقت ملے گی، لیکن دل میں اطمینان نہیں ہے، سکون نہیں ہے، بے چینی ہے، تو ان کا بھی کچھ نہ کچھ تو غذا ہے نا میرے بھائی۔ ان کا غذا کیا ہے؟ ان کا غذا نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، اچھے اعمال ہے۔ تو بہن جی کو میں نے کہا 2 رکعت آپ صلاۃ الحاجات پڑھیں۔ پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون، سورہ کافرون ایک مرتبہ پڑھے، اور دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھے۔ سورۃ الاخلاص کے بعد بہن جی سے میں نے کہا جو اسکرین کے اوپر آپ لوگوں کو دعا دکھائی دے رہا ہے، میں نے کہا 1 مرتبہ اس کو پڑھ کر مصلی پر بیٹھ کر 1 مرتبہ پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد دعا مانگے کہ یا اللہ اس بچوں کو تابعدار بنائے، تابعدار، اور ایسے تابعدار بنائے کہ جب تک میں حیات ہوں میری خدمت کرے، میرے نام روشن کرے، بدنام کے بجائے روشن کرے۔ 24 گھنٹوں کے اندر معافی بھی ماں سے مانگ لی، سارا خرچہ بھی ان کے ہاتھ پہ دے دیا، اور قسمیں اٹھائے، قرآن مجید بھی رکھا، ہر چیز ہوئی، لیکن پھر بھی ماں جی نے کہا، میری بہن نے کہا کہ جو عزت تم لوگوں نے مجھے دی ہے نا وہ اللہ آپ کو دے گا۔ ماں تو کبھی بھی بد دعا نہیں دیتی، کبھی بھی اگر دیتی بھی ہے تو دل سے نہیں دیتی، لیکن ایسے ماں کا درد انہوں نے اندر سے نکالا کہ معافی بھی مانگ لی، لیکن پھر بھی اس نے بخشا نہیں۔ تو میں نے کہا بہن جی بخش دے، اگر دنیا اور آخرت کا ان کا فائدہ چاہتے ہو تو بخش دے، لیکن آئندہ اگر کرے گا تو مرد دم تک پھر نہ بخشے، پھر چھوڑے، دفع کرے ان کو۔ یہ دعا اینڈ میں آپ لوگوں کو میں زبانی بھی بتاؤں گا، اور یہاں پر میں نے اسکرین شاٹ بھی لگائے ہیں، آپ اس کو اچھی طرح یاد کر لیں۔ اگر یاد نہیں کر سکتے زبانی تو یہاں سے اسکرین شاٹ لے کر آپ پڑھ سکتے ہیں، موبائل کو دیکھ کر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ریکویسٹ دوبارہ کرنے جا رہا ہوں کہ اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھے، ان کا تربیت کا خیال رکھے، اور خصوصاً آخرت کے راستے پہ ضرور بے ضرور لگائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبیک محمد رحمت یا محمد انی اتوجہ الی ربک فی حاجتی هذه
لتقضى لی اللہم فاشفعہ فی. آج ایک ویڈیو میں نے اپلوڈ کیا تھا کہ میرا جو اپنا نمبر تھا سعودی عربی والا، تو وہ کسی نے ہیک کر لیا ہے، کسی نے نکلوایا ہے، واٹس ایپ بھی بنا لیا ہے. اس کا میں کسی بھی قسم کا ذمہ دار نہیں ہوں. اگر کوئی بھی کانٹیکٹ کرے، صرف بات یہ ہے کہ اب یہ میرا نیو نمبر ہے، اگر اس پر آپ رابطہ کرتے ہیں تو مجھ سے رابطہ ہوگا. اس نمبر کے علاوہ کسی بھی نمبر پر آپ رابطہ کرتے ہیں تو اس کا کسی بھی طرح میں ذمہ دار نہیں ہوں. پوری دنیا کو چیلنج کرتا ہوں، کوئی بھی اگر جعلی عامل ہو میرے سامنے آئے اور مقابلہ کرے، پھر دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنا ایمان ہے اور مجھ میں. نہ کہ جادو منتر صفر علم جو بھی ہے اس کا دشمن ہے، اس کے توڑ کرتے ہیں 100% نہیں 1000%. اور پوری دنیا کو چیلنج ہے، اگر کوئی ٹکر لینے والا ہے تو آ جاؤ میرے سامنے. ہر مسئلے کا حل اللہ جل شانہ نے اس ہی کتاب میں رکھا ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ روحانی کتاب ہے. اس میں آپ کو آیاتیں ملیں گے، احادیث مبارکہ ملیں گے. جادو، صفر علم، منتر، ٹونا، اس کا ہم دشمن ہیں، ان کا علاج کرتے ہیں. اگر آپ کے اوپر 100 سال پرانا بھی کوئی مسئلہ ہو، بندش ہو، جنات کا اثر ہو، تو گھنٹے کے اندر انشاءاللہ تعالی اس کا توڑ گارنٹی کے ساتھ یہ 200